کیوں نہ ذکر ہوئے میرے نال تیرا میرے سنگ منصوب جو ہوں میں طالب تیری ہستی دا میرا جنوب جو موجودگی چ کے کلام پڑھیا گیا تو میں حضور دی نظر کرنا بسم اللہ بسم اللہ دوستاں نوں سلام ہا جناب بسم اللہ حسین یا مصطفی پیرین
جناب محترم حضرت ظفر اللہ سیالوی صاحب بڑے خوب انداز میں شرف حاضری